सोशोलॉजी फॉर पीएमएस लेक्चर नंबर 5 चैप्टर नंबर 5 पीएमएस के अंदर जो पेपर 1 है उसका चैप्टर 5 जो है वो दैट इज़ ऑल अबाउट द मास मीडिया। मास मीडिया के बारे में आप कुछ चीज़ें पहले ज़रा याद कर लें कि इसमें हमने देखना क्या है कि मास मीडिया किस तरह आइडियोलॉजी को कंस्ट्रक्ट करता है, किस तरह गेट कीपिंग होती है, किस तरह जो है वो एजेंडा सेटिंग होती है, मीडिया ओनरशिप किस तरह से जो है वो बिहेव करती है, और न्यूज़ वैल्यूज़ क्या होती हैं, और न्यूज़ की सोशल कंस्ट्रक्शन कैसे होती है, और मीडिया क्राइम को कैसे कंस्ट्रक्ट करता है। सबसे पहली चीज़ अक्सर लोग ये पूछते हैं, ये सवाल होता है कि व्हाट इज़ द अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव ऑफ मीडिया। तो द अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव ऑफ द मीडिया इज़ टू कंट्रोल द माइंड्स ऑफ द मैसेस। मीडिया क्या करता है? मीडिया लोगों के माइंड्स को कंट्रोल करता है। मीडिया प्लेस द पिवटल, इंडिस्पेंसिबल एंड इनएविटेबल रोल इन द सोसाइटी टू मैनिपुलेट द थिंग्स। और मीडिया की पावर से यू कैन नॉट डिनाई एंड नो बडी कैन डिनाई द पावर ऑफ द मीडिया। मीडिया हैज़ द पावर टू dethrone the specter of monarch. You know, monarch is the absolute power, but media has the power, media has more power to dethrone the monarch. As far as the ownership of the media is concerned, the ownership and the control of the mass media is complex business. As the example illustrate, some media companies are characterized by horizontal integration or cross media ownership. This refers to the fact that global media corporations often cross media boundaries and invest in wide range of the media products. News Corp, for example, owns newspapers, magazines, books, publishers and many things. तो अगर एक मीडिया ग्रुप इन सारी चीज़ों को कंट्रोल कर रहा है, सो दिस इज एक्चुअली कॉल्ड क्रॉस मीडिया। और जब इन सारी चीज़ों को कंट्रोल कर रहा है तो वो लोगों के माइंड्स को कंट्रोल कर रहा है। हम मुख्तलिफ थेरिस्ट ने इसके ऊपर मुख्तलिफ थेरीज दी हैं। सबसे मशहूर थेरी जो है मीडिया के हवाले से दैट इज़ द प्लूरलिस्ट थेरी ऑफ मीडिया ओनरशिप। एंड प्लूरलिस्ट थेरी के मुताबिक प्लूरलिस्ट आर्ग्यूज दैट मीडिया ओनर्स आर जनरली रिस्पॉन्सिबल in the way that they manage information because media content is mainly shaped by the consumer demand in the marketplace. Pluralist theory इस चीज़ के ऊपर जोर देती है कि मीडिया वो चीज़ दिखाता है जो लोग देखना चाहते हैं। मीडिया एक बिजनेस होता है जो करता है, मीडिया एक दुकान है, लोग उस दुकान से क्या देखना चाहते हैं मीडिया वो दिखाता है। मीडिया की ओनरशिप जो है उसी चीज़ के ऊपर फोकस करती है क्योंकि मीडिया इंडस्ट्री जो है वो इटसेल्फ एक बिजनेस कर रही है। तो जिस तरह का कंटेंट आपको टेलीविज़न के ऊपर नज़र आ रहा होता है, अखबार के अंदर नज़र आ रहा होता है, किताबों के अंदर नज़र आ रहा होता है, तो इसका मतलब ये चीज़ है, आप उसकी मुखालफत भी करें तो इसका मतलब ये चीज़ है कि जो आपकी पब्लिक है उसी तरह के कंटेंट को जो है वो पढ़ना पसंद करती है, देखना पसंद करती है, सुनना पसंद करती है। सो दिस अप्रोच इज नोन एज द प्लूरलिस्ट थ्योरी ऑफ द मीडिया ओनरशिप। उसके बाद अगर हम देखें मीडिया एंड आइडियोलॉजी, मास मीडिया आइडियोलॉजी को फ्लोट करता है। आइडियोलॉजी क्या होती है? एक पॉलिटिकल मूवमेंट का नाम है, एक पॉलिटिकल थॉट का नाम है, वो मास मीडिया कंस्ट्रक्ट करता है। मास मीडिया आइडियोलॉजी को फ्लोट करने में, आइडियोलॉजी को प्रमोट करने में अपना सबसे अहम किरदार अदा करता है। मास मीडिया के पास ये पावर होती है कि वो लाइंग को ट्रूथ में और ट्रूथ को लाइंग में कन्वर्ट कर सकता है। एक आइडियोलॉजी को किस तरह से फ्लोट करना है, लोगों के ब्रेन को कैसे कंट्रोल करना है, मास मीडिया बहुत अच्छी तरह से समझता है। मुख्तलिफ किस्म के लोग होते हैं, मैं अक्सर मुख्तलिफ रिसर्चर्स ये कहती हैं, मैं बीइंग अ रिसर्चर ये कहता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर 99% पॉपुलेशन मायोपिक है, सतही है, लकीर की फ़कीर है। 1% पॉपुलेशन डिफरेंट सोचती है, लिहाजा वो किसी को फॉलो नहीं करती, मीडिया की किसी आइडियोलॉजी को फॉलो नहीं करती। लेकिन मीडिया अपनी आइडियोलॉजी आम आदमी के ऊपर, मायोपिक आदमी के ऊपर जो है वो बहुत जल्दी जो है वो असर डालती है। उसके बाद अगर हम देखें कि मीडिया जो है वो मैनिपुलेटिव रोल प्ले करता है, ऑब्वियस सी बात है कि मीडिया जो है वो मैनिपुलेटिव रोल प्ले करता है। मीडिया इन्फॉर्मेशन को जो है वो डिसइंफॉर्मेशन में कन्वर्ट कर सकता है, डिसइंफॉर्मेशन को इन्फॉर्मेशन में कन्वर्ट कर सकता है, झूठ को सच में और सच को झूठ में कन्वर्ट कर देता है। एक आइडिया को, एक थॉट को, एक पॉलिटिकल रेटरिक को मीडिया अपने पर्सपेक्टिव में प्रेजेंट करता है जिसमें उसका अपना इंटरेस्ट होता है और फिर ये देखता है कि उसकी लोगों के ऊपर जो है वो आउटपुट क्या आ रही है। आप मौजूदा सूरत हाल के अंदर देख रहे हैं, पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम को देख लें। पाकिस्तान के अंदर 3 मेजर पार्टीज है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तीनों पार्टीज के पॉलिटिकल रेटरिक्स को देखें तो तीनों पार्टीज के पॉलिटिकल रेटरिक्स को प्रमोट करने के अंदर, उनको मैनिपुलेट करने के अंदर, उनके आइडियाज़ को मैनिपुलेट करने के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट किरदार जो है वो आपका मास मीडिया करता है। और मास मीडिया के अंदर डोमिनेंट जो आइडियोलॉजी है या हेजमोनिक अप्रोच है वो इस्तेमाल होती है। हेजमनी, पावर एक के पास जो है वो सस्टेन कर रही होती है, ठीक है।
تو ڈومیننٹ آئیڈیالوجی جو ہے وہ بہت انفلوئنس رکھتی ہے پاکستان کے اندر. اس کے بعد اگر ہم بات کریں اس کی جو میڈیا اینڈ آئیڈیالوجی کے بعد کہ وائلنس جو ہے وہ میڈیا کیسے کنسٹرکٹ کرتا ہے, تو میڈیا وائلنس کنسٹرکٹ کرنے میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے. میڈیا ایسی چیزیں پبلک کو شو کرواتا ہے, ایسی چیزیں دکھاتا ہے جس کے اندر وائلنس ہوتا ہے. جو وائلنٹ اورینٹڈ لوگ ہوتے ہیں وہ اسی طرح کی چیزوں کو ایکسیپٹ کرتے ہیں اور وہ اس کے اگینسٹ جو ہے وہ وائلنٹ ہو جاتے ہیں. جس طرح کا بندہ جس طرح کا کانٹینٹ دیکھتا ہے, پڑھتا ہے, سنتا ہے, اس کی اسی طرح کی شخصیت جو ہے وہ ڈیولپ ہو جاتی ہے. اگر ہم دیکھیں کہ افیکٹس دی میڈیا کانٹینٹ, سو یہ بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے. لوگوں کے تھاٹس کے اوپر, لوگوں کے آئیڈیاز کے اوپر, لوگوں کے ٹرینڈس کے اوپر, لوگوں کی لائف کے اوپر سب سے زیادہ جو انفلوئنشل چیز ہوتی ہے وہ میڈیا کا کنٹینٹ ہوتا ہے. اور جس طرح کے آپ ہوتے ہیں آپ اسی طرح کا کنٹینٹ دیکھتے ہیں. جیسے میں اکثر ایک بات کہتا ہوں کہ وی ڈو ناٹ سی دا تھنگز ایز دے آر, وی سی دا تھنگز ایز وی آر. ہم جس طرح کے ہوتے ہیں ہم چیزوں کو ویسے نہیں دیکھتے جیسی وہ ہوتی ہیں, ہم چیزوں کو ویسے دیکھتے ہیں جیسے کہ ہم خود ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو میں اگر ایک ڈرامہ, ایک فلم, ایک کنٹینٹ, ایک پروگرام دیکھوں گا تو جس طرح کا وہ پروگرام میں دیکھ رہا ہوں کنسنٹریشن کے ساتھ, دراصل میری اپنی اس طرح کی شخصیت ہے. ٹھیک ہے, تو اس کے بعد اس کی کچھ تھیریز ہیں. ایجنڈا سیٹنگ تھیری ہے اور گیٹ کیپنگ تھیری ہے. ایجنڈا سیٹنگ کا مطلب آپ یہ لیں گے کہ ایک ایسا آئیڈیا, ایجنڈا سیٹنگ کیا ہوتی ہے کہ از دی آئیڈیا دیٹ واٹ دا پبلک تھنکس اباؤٹ از سیٹ بائی دا میڈیا. میڈیا ایک ایجنڈا سیٹ کرتا ہے, میڈیا ایک ایجنڈا سیٹ کرتا ہے اور اس ایجنڈا کو پبلک تک پہنچاتا ہے. پبلک اس ایجنڈا کو ایکسیپٹ کرنا شروع کر دیتی ہے اور وہ ایجنڈا پاپولر ہو جاتا ہے. اس کو کہا جاتا ہے ایجنڈا سیٹنگ تھیری. اب آپ دیکھ لیں ہمارے ملک کے اندر ہر دوسرے دن ایک ایجنڈا سیٹ کیا جاتا ہے, میڈیا کے تھرو اس کو پروموٹ کیا جاتا ہے, پبلک اس کو ایکسیپٹ کرنا شروع ہو جاتی ہے اور یہی ایجنڈا سیٹنگ تھیری ہوتی ہے. پھر اگر ہم گیٹ کیپنگ تھیری کو دیکھیں, کون سی انفارمیشن لوگوں تک پہنچانی ہے, اس نیوز کے اندر کون کون سی ایسی چیز ہے جس کو لوگوں تک پہنچنا چاہیے, کون سی چیز جو ہے اس کو فلٹر کرنا چاہیے, تو یہ گیٹ کیپنگ کے اندر آ جاتا ہے, یعنی فلٹریشن آف نیوز. اور اس کے بعد اگر ہم دیکھیں ایک سوشل کنسٹرکشن آف نیوز, تو نیوز از آلویز سوشلی کنسٹرکٹیڈ. نیوز از پریزنٹڈ ان مینی ڈفرنٹ فارمس ان دا 21st سینچری. اور ریسنٹلی 2005 کے اندر یہ دیکھا گیا کہ 2005 میں یہ چیز دیکھی گئی تھی کہ 72% آف پیپل انڈیکیٹڈ دیٹ ٹیلی ویژن واز دیئر پرائمری سورس آف دا نیوز کوریج. ٹھیک ہے, ٹیلی ویژن سے ان کو خبریں ملتی ہیں. اور 10% جو ہے وہ ریلائڈ اپون نیوز پیپر ٹو obtain their نیوز. اور 9% جو ہے لوگ وہ ریڈیو سے لیتے ہیں. اور 67% ریگارڈڈ ٹیلی ویژن نیوز ایز دا موسٹ ٹرسٹڈ نیوز میڈیم اینڈ saw it as window on the world, offering the audience fair and biased evidence of the events. So اس کا مطلب ہے کہ ٹیلی ویژن کی نیوز کو بہت زیادہ ویلیو کیا جاتا ہے. تو اس کے بعد جو ہے وہ میڈیا کرائم اینڈ ڈیوینس, آبویس ہی بات ہے میڈیا کرائم کو کنسٹرکٹ کرنے میں بڑا ہی اہم کردار ادا کرتا ہے. میڈیا کرائم سے ریلیٹڈ وائلنس کو دکھاتا ہے, کرائم سے ریلیٹڈ کنٹینٹ کو دکھاتا ہے. میڈیا ولن کے کریکٹر کو اس طرح سے پریزنٹ کرتا ہے کہ جو کرمنل مائنڈ سیٹ کے لوگ ہوتے ہیں وہ کرمنل بننا چاہ رہے ہوتے ہیں کیونکہ ان کو ولن کا کریکٹر فیسینیٹ کر رہا ہوتا ہے. اسی طرح سے میڈیا کرپٹ لوگوں کو اس طرح سے پبلسائزڈ کر رہا ہوتا ہے کہ کرپٹ لوگ اس سے ویسے ہی بڑے انفلوئنس ہوتے ہیں کہ کرپشن تو جو ہے وہ ایک بڑا کامن سا فینومینا ہے اینڈ ایوری بڈی از ڈوئنگ. یہ جو بندہ ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے بات کر رہا ہے یہ بھی کرپٹ ہے, تو میں اگر کرپٹ ہوں تو نتھنگ از رانگ ان اٹ. میڈیا اس طرح کے لوگوں کو بھی پروموٹ کرتا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ میڈیا اوور آل جو ہے وہ کرائم کو پروموٹ کر رہا ہوتا ہے. میڈیا جینڈر کی ریپرزنٹیشن ڈفرینٹلی کرتا ہے. وومن کو ڈفرینٹ انداز میں پورٹرے کیا جاتا ہے, مین کو ڈفرینٹ انداز میں پورٹرے کیا جاتا ہے. وومن کو ایز اے آبجیکٹ یوز کیا جاتا ہے اور مین جو ہے وہ مین سٹریم کریکٹر کے اوپر ہوتا ہے کہیں پہ بھی. تو وومن جینڈر ڈسکریمنیشن کو بھی جو ہے وہ پروموٹ کرتا ہے. سو اوور آل میڈیا کلچر کو بہت زیادہ انفلوئنس کر رہا ہوتا ہے. دو طرح کے کلچر ہوتے ہیں جی, ایک ہائی کلچر ہوتا ہے ایلیٹ کلاس کا کلچر, گلوریا جینس پہ جانا, انگلش ٹی ہاؤس پہ بیٹھ کے چائے پینا, جم خانہ کے اندر کھانا کھانے جانا, دس از ہائی کلچر. ڈانس پارٹی ہائی کلچر. ایک ہوتا ہے پاپولر کلچر, غریبوں کا کلچر, میس کلچر, عرس پہ چلے گئے, دربار پہ چلے گئے, ٹھیک ہے, جہاں پہ کہیں پہ مطلب جو ہے وہ اکٹھے 4 دوست ہوئے پتنگ اڑانے چلے گئے, ٹھیک ہے, یہ پاپولر کلچر ہوتا ہے. فیسٹیولز کا کلچر یہ پاپولر کلچر ہوتا ہے. جو ہوتا ہے نا ہائی کلچر, یہ امیر لوگوں کا کلچر ہوتا ہے. اس میں اور ڈفرینٹ انداز میں لوگ اس کو ٹریٹ کرتے ہیں, پارٹی ہوتی ہے, شراب ہوتی ہے, آل دیز تھنگس. بٹ جو پاپولر کلچر ہوتا ہے یہ عام لوگوں کا کلچر, یعنی ہائی کلچر is associated with the ruling elite and the popular culture is associated with the
غریب لوگ پرولٹیریٹ کلاس. دس از آل اباؤٹ دس چیپٹر. تھینک یو سو ویری مچ. اپنا خیال رکھیے گا.